अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ अहम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। जनाब, खबरें हैं बेतहाशा इंपॉर्टेंट, क्योंकि इमरान खान साहब की आज जो गुफ्तगू है अडयाला जेल से, वो काफ़ी भारी किस्म की गुफ्तगू है। बहुत ही अहम गुफ्तगू इमरान खान साहब की आपके साथ शेयर करेंगे। इसके अलावा आज ईमान मज़ारी साहिबा ने भी बेहद अहम तकरीर की है, और जो उनकी तकरीर है वो भी सुनने लायक है, उसके ऊपर भी बात होगी। और फिर इसके बाद कुछ जिक्र करेंगे कि जिस अंदाज से इमरान खान साहब के साथ मज़ीद जेल ट्रायल्स को ख़त्म करने की कोशिश शुरू की जा रही है, इसके साथ साथ ये भी आपको बताएंगे कि किस तरह रज़ी दादा जो सहाफ़ी हैं उनके मामले पर नून लीग बाकायदा एक प्लान और मुनज़्ज़म कैंपेन के साथ मैदान में उतर चुकी है। ये सब कुछ इस व्लॉग का हिस्सा। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। नाज़रीन, अगर आप इस दौर में जी रहे हैं तो आप बहादुरी की, दलेरी की अगर कोई तारीफ देखना चाहते हैं और उसको इंसानी मुजस्सम शक्ल में देखना चाहते हैं, तो आज के दौर में आप इमरान खान को देख लीजिए। इमरान खान के मौक़िफ़ से आपको भले इख्तिलाफ हो या इत्तेफाक हो, आप उनके सियासी नाक़िद ही क्यों ना हो, लेकिन ये तो आपको मानना पड़ेगा कि जो भी उनका मौक़िफ़ है, बहरहाल वो उसके ऊपर डट कर खड़े हैं और किसी भी किस्म के खौफ और डर का शिकार नहीं हुए। हर तरह के मुश्किल हालात के बावजूद उन्होंने जिस दलेरी से जेल काटी है, उसके मोतरफ उनके अपने दुश्मन भी हो चुके हैं, और आज भी उनकी दलेरी में कोई कमी नहीं आई है। आज भी वो किसी मौक़िफ़ पर लचक दिखाने के लिए राज़ी नज़र नहीं आते, बल्कि आज का जो उनका पैगाम है वो मज़ीद आपको क्लैरिटी भी देता है और मज़ीद आपको ये बताता है कि वो किसी किस्म की कोई डील या समझौते के कायल नहीं है। इमरान खान साहब का आज तोशाखाना 2 केस का ट्रायल था, और इसमें बहनें और फैमिली मेम्बर्स और जो उनके वकला हैं वो भी जा सके, जिसके बाद अलीमा खान साहिबा ने आकर इमरान खान साहब का पैगाम पहुंचाया। अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब की तरफ से बेसिकली 4 से 5 निकात पर बात की। अलीमा खान साहिबा कहती हैं कि इमरान खान साहब ने सीधा सीधा फील्ड मार्शल आसिम मुनीर का नाम लेते हुए उनके नाम पैगाम भेजा है, और पैगाम कुछ यूँ है कि आप जो कुछ मेरे साथ और मेरी बीवी के साथ कर रहे हैं, जिन हालात में आपने हमें रखा है, हमारी किताबें बंद हैं, बच्चों से बात नहीं कराई जाती, मुलाकातें बंद कर दी जाती हैं, और जिस अंदाज से हमें बिल्कुल आइसोलेट कर दिया जाता है, जो भी हमारे साथ आपने हालात रवा रखे हैं, अगर आप ये सब सोच के कर रहे हैं कि आप इससे हमें तोड़ लेंगे, हमें झुका लेंगे, तो आप ये जान लीजिए कि हमने ला इलाहा इल्लल्लाह का कलमा पढ़ा है, और जो ये कलमा पढ़ लेता है, इसको समझ लेता है, इसका मतलब समझ लेता है, फिर वो किसी से खौफज़दा नहीं होता। तो आप जितना भी जुल्म कर लें, हम आपसे नहीं डरेंगे, हम नहीं झुकेंगे, हम शिर्क नहीं कर सकते, हम इसीलिए यजीदियत और फ़िरौनियत को कबूल नहीं करेंगे, कभी इसके आगे सर नहीं झुकाएंगे, आपसे जो बन पड़े आप करके देख लीजिए। तो अलीमा खान साहिबा ने इमरान खान साहब का ये पैगाम वाज़े तौर पर आसिम मुनीर साहब का नाम लेकर दिया है। दूसरा, उन्होंने फिर जो मुल्क की हालात हैं उसके ऊपर बात की और कहा कि जनरल याह्या ने भी अपने इक़्तिदार को तवील करने के लिए, क्योंकि वो कोई इलेक्टेड बंदा तो था नहीं, तो जाहिर है जब कोई आप बग़ैर इलेक्शन के, बग़ैर किसी जवाबदेही के खौफ से किसी ओहदे पर पहुंच जाते हैं और फिर उसके बाद आप उसके साथ रहना चाहते हैं, तो फिर आप उसके रास्ते में जो भी रुकावट आती है उसको हर जायज़ या नाजायज़ तरीके से अबूर करके उस पर रहना चाहते हैं। यही जनरल याह्या ने किया, जिसके नतीजे में मुल्क 2 टुकड़े हो गया, और अब ऐसी ही सूरत हाल पाकिस्तान की बना दी गई है जनरल आसिम मुनीर के दौर में। इमरान खान साहब कहते हैं कि जिस अंदाज से लोगों पे जुल्म किया गया, इलेक्शन चोरी हुआ, जिस अंदाज से मीडिया उसका गला दबाया गया, उसकी साख ज़ीरो कर दी गई, जिस तरह से अदलिया की क्रेडिबिलिटी ख़त्म कर दी गई, उसको ग़ुलाम अदलिया बना लिया गया। हालांकि ये इदारे बनने में बहुत बरस लगते हैं, लेकिन महज अपने मफादात की खातिर जैसे इन इदारों को तबाह बर्बाद किया गया है, इसके बाद इमरान खान साहब कहते हैं कि मुल्क में मज़ीद सिर्फ तबाही लाई जा सकती है, इसमें मुल्क की कोई बेहतरी नहीं हो सकती जब आप मुल्क की इदारे तबाह कर दें। तो इमरान खान साहब कहते हैं कि मैंने इलेक्शन से पहले एक पेशगोई की थी, और वो पेशगोई ये थी कि तमाम तर जुल्म और जबर के बावजूद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इलेक्शन में क्लीन स्वीप करेगी। और इमरान खान साहब कहते हैं अब मैं एक और पेशन गोई कर रहा हूँ, और अब मेरी पेशन गोई ये है कि पाकिस्तान के हालात बड़ी तेज़ी से उस जानिब बढ़ रहे हैं कि जहाँ पर आपने जो हालात श्रीलंका के देखे, बांग्लादेश के देखे और अभी रिसेंटली नेपाल के देखे,
کیونکہ پاکستان میں جس نہج پر آپ لے آئے ہیں، آپ نے ادارے بھی تباہ کیے ہیں، آپ نے معیشت کو بھی تباہ کر دیا ہے. ملک کا جو اس وقت غریب ہے وہ پس چکا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اب وہ دن دور نہیں کہ لوگ اس غربت کی وجہ سے، معاشی بدحالی کی وجہ سے، ناانصافی کی وجہ سے، ظلم کی وجہ سے باہر سڑکوں پر نکلیں گے اور قانون بھی ہاتھ میں لیں گے، اور پھر ویسے ہی حالات نظر آئیں گے جو ہمیں نیپال میں، بنگلہ دیش میں نظر آئے. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے معیشت کا یہ حال کر دیا ہے اس وقت کہ آپ کا جو ملکی قرض ہے وہ پچھلے 3 سال میں جتنا تھا اس سے اب ڈبل ہو چکا ہے. اور یہ ویسے اعداد و شمار کے مطابق بات ٹھیک ہے. اور جو آپ کے عمران خان صاحب کہہ رہے 45%، جبکہ حفیظ پاشا صاحب کے مطابق تو اگلے چند مہینوں میں جو آپ کی خط غربت سے لکیر نیچے جا رہی ہے غریبوں کی، اس کی تعداد 50% ہونے والی ہے. یعنی آدھی آبادی آپ کی آلموسٹ خط غربت سے نیچے ہے، جو اپنی 2 وقت کی روٹی پوری نہیں کر سکتی. تو جب یہ حالات آ جائیں تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پھر اس ملک میں امن، استحکام، سٹیبلٹی، ترقی، خوشحالی کیسے ہو سکتی ہے. تو عمران خان صاحب نے یہ ایک بہت بڑی بات کی ہے کہ ملک کے حالات بڑی تیزی سے اس جانب جا رہے ہیں جہاں پہ نیپال کے حالات آپ نے دیکھے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے افغانستان کے معاملے پر ایک دفعہ پھر سے زور دیا. کہا کہ جب سے عاصم منیر صاحب آئے ہیں انہوں نے آ کر جان بوجھ کر افغانستان کے ساتھ معاملات خراب کرنے کی کوشش کی. ان کے خلاف ایسے اسٹیٹمنٹس بھی دیے، ان کے لوگوں کو جس طرح زور زبردستی دھکے دے کر باہر نکالا افغانیوں کو، اور جان بوجھ کر ایسے لگا کہ ان کے ساتھ معاملات کو خراب کیا گیا ہے. اس کی وجہ عمران خان صاحب کے مطابق اینٹی افغان طالبان جو لابی ہے اس کو خوش کرنا ہے، اور یہ باہر کے ممالک میں، مغرب میں یہ ثابت کرنا ہے کہ وہ ہی صرف یہ دہشت گردی اور جو انتہا پسندی ہے اس سے نمٹنے کی صلاحیت رکھتے ہیں، اور ان کا وجود ایز سربراہ یہاں پہ بڑا ضروری ہے. تو اس لیے انہوں نے یہ سارا جو ہے معاملہ اس انداز سے ہینڈل کیا افغانستان والا. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں ملک میں مزید بدامنی ہوگی، مزید دہشت گردی بڑھے گی، اور مزید جانوں کا نقصان ہوگا. یہ بہت دفعہ وہ پہلے کہہ چکے ہیں. پھر انہوں نے بات کی ہے کہ اس مسئلے کا حل یہ ہے کہ آپریشن بند کیا جائے، اور جو بھی ریلیونٹ لوگ ہیں ان کے ساتھ گفتگو کر کے معاملات کو امن کی طرف لے کے جایا جائے، نہ کہ آپ ایک ایسی ان اینڈنگ لڑائی میں چلے جائیں کہ جہاں پر ہر روز آپ کا نقصان ہو رہا ہو، شہادتیں ہو رہی ہوں، اور اس میں چاہے آپ کے عام شہری ہوں، چاہے آپ کے فوجی ہوں، چاہے پولیس اہلکار ہوں، وہ بھی تو ہمارے ہی لوگ ہیں. تو اگر وہ شہید ہو رہے ہیں تو وہ بھی ہمارے لیے تکلیف دہ بات ہے. تو عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ ایک ان اینڈنگ لڑائی کی طرف آپ چلے جاتے ہیں. تو عمران خان صاحب کا اس کے اوپر موقف ہمیشہ سے واضح ہے. اس کے علاوہ عمران خان صاحب نے اپنے جو پارٹی کے لوگ ہیں ان کو بھی پیغام دیا، اور کہا ہے کہ جو آپ یہ ہومیوپیتھک قسم کی اپوزیشن کر رہے ہیں اس سے باز آ جائیں. آپ کی ایک رائے تھی کہ جناب اگر ہم اچھے بچے بن کے رہیں گے، اچھے طریقے سے سسٹم کے اندر رہ کے سسٹم کے ساتھ چلیں گے، معاملات کو بہتری کی طرف بات چیت اور مفاہمت کے ساتھ لے کر چلیں گے، تو شاید ہمارے لیے کافی چیزیں بہتر ہو جائیں گی. لیکن عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ آپ نے یہ کر کے دیکھ لیا، اب آپ کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ یہ سب کرنے کے باوجود بھی آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے. آپ کی مزید سیٹیں چوری کی گئی ہیں، آپ کو نااہلیاں دے کر آپ کو سزائیں سنائی گئی ہیں 10-10 سال کی. آپ کی پارٹی جو ہے وہ مسلسل عذاب کا شکار ہے. آپ ابھی تک گھروں سے روپوش ہیں، آپ گھروں میں آرام سے رہ نہیں سکتے. تو آپ کے لیے کیا بدلا؟ اگر آپ نے نرم اپوزیشن کی، یا آپ نے تھوڑی اسی سسٹم کے اندر رہ کے گنجائش پیدا کرنے کی کوشش کی، تو کیا آپ کو کچھ ملا؟ بدلے میں آپ کو اور دبایا گیا. تو اب آپ اس سسٹم سے ڈرے نہیں، بلکہ عمران خان صاحب کہتے ہیں جب کوئی ڈرتا ہے تو اس کو اتنا ڈرایا جاتا ہے. لہٰذا ڈرنا چھوڑ دیں اور ڈٹ کر عوام کی رائے پر مبنی اپوزیشن کریں. کیونکہ اگر آپ یہ نہیں کریں گے تو یہ تو پہلے ہی آپ کو معافی نہیں دے رہے، پھر عوام بھی آپ سے ناراض ہوں گے اور آپ اپنی سیاسی قبر کھود رہے ہوں گے. مطلب سیاسی قبر کھودنے کا یہ ہے کہ جس طرح آج حکومتی جماعتوں کا حال ہوا ہوا ہے نا عوامی مقبولیت میں، وہی آپ کا حال ہو جائے گا. تو جو عوام کی بات کرے گا، ڈٹ کر کرے گا، نڈر ہو کر کرے گا، اسی کی سیاست بچے گی. اگر آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ پہلے کی طرح جیسے ایک دور میں سیاست چلتی رہی، کچھ ادھر کی بات کر لی، کچھ ادھر کی، وکٹ کے دونوں طرف کھیل لیا، تو وہ دور اب رہا نہیں. اب لوگ پرکھ سکتے ہیں، سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر چیز کھل کر سامنے آ جاتی ہے. تو خان صاحب کہتے ہیں کہ اگر آپ یہ کر رہے ہیں تو بچیں گے آپ پھر بھی نہیں، بلکہ ادھر سے پھر یہ والا سسٹم تو آپ کو مار ہی رہا ہے، پھر عوام بھی آپ کو ماریں گے. اور پھر لاسٹلی عمران خان صاحب نے ہدایت کی کہ جو جلسہ 27 ستمبر کو منعقد کیا جا رہا ہے پشاور میں، اس میں بھرپور طریقے سے پارٹیسپیٹ کیا جائے. کارکن ہر طرح جوش جذبے کے ساتھ پورے ملک سے آئیں اور اس جلسے کو کامیاب بنائیں. تو یہ عمران خان صاحب کا پیغام
काफ़ी तगड़ा पैगाम, क्योंकि इस पैगाम में 2-3 बातें बड़ी वाज़ेह। इमरान खान साहब किसी भी नरमी के लिए ना तो कोई नरमी और लचक दिखाने के लिए तैयार हैं, और ना वो अपनी पार्टी से ये एक्सपेक्ट अब कर रहे हैं कि मज़ीद कोई आप मफाहमत की कहानियाँ लेकर, मुज़ाकरात की दवाई लेकर या विकेट के दोनों तरफ खेलने की चालबाजियाँ लेकर मेरे पास ना आए, ना खुद इसके ऊपर चलें। तो ये तो एक बड़ी क्लैरिटी से इमरान खान साहब ने पैगाम दे दिया है। अब मेरा ख्याल है पीटीआई के लोगों को ये डिसाइड कर लेना चाहिए कि या तो आप इमरान खान से इजहार लाताल्लुकी कर दें, जैसे अल्ताफ़ हुसैन के साथ MQM पाकिस्तान ने किया, तो उनकी अपनी जो यहाँ पे सर्वाइवल थी वो मुमकिन हो सकी। उन्होंने कहा कि जी उनसे हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं, अपनी एक MQM पाकिस्तान बना ली और अपने तरीके से सियासत शुरू कर दी। ये अलग बात है कि फिर उसके बाद अवाम में उनकी कोई मकबूलियत रही नहीं। तो या तो पीटीआई भी अब अपने तौर पर ये डिसाइड कर ले कि जी इमरान खान तो हमारी बात नहीं सुन रहे, इमरान खान तो पता नहीं किस नज़रिए पे चले गए हैं, इनकलाब वाले नज़रिए पे। इनकलाब यहाँ आ नहीं सकता, तो इमरान खान के नज़रिए से हम मुत्तफिक नहीं हैं, लिहाजा हम उनसे ऐलान ला ताल्लुकी करते हैं। और फिर आपको जैसी पार्लिमानी सियासत करनी है, PMLN जैसी, ANP जैसी, पीपल्स पार्टी जैसी, आप करते रहें। लेकिन अगर आप इमरान खान का नाम जपते हैं तो फिर ये 2 नंबर ही नहीं चलेगी कि आप उसके नज़रिए से मुत्तफिक भी ना हों लेकिन आप कहें कि जी हम उनके साथ हैं। तो फिर यहाँ पर अब आपको क्लैरिटी लानी पड़ेगी, इसके अलावा आपके पास कोई चारा नहीं है। या तो ला ताल्लुकी करें और खुल के करें, और या फिर ना ला ताल्लुकी करें तो फिर पूरी तरह डट के उसके साथ खड़े भी हों ताकि पता लगे कि आप उसके साथ खड़े हैं। इसके अलावा मेरा ख्याल है दरमियानी रास्ता अब जो है PTI के लिए ख़त्म होता चला जा रहा है। और बाकी जो बातें हैं उसके ऊपर क्या ही कमेंट करें, वो तो अब बड़ी साफ़ हैं कि इमरान खान साहब अगर फील्ड मार्शल का नाम लेकर तमाम गुफ्तगू कर रहे हैं तो इससे तो यही ज़ाहिर होता है कि इमरान खान साहब अपने लिए कोई गुंजाइश पैदा करने के लिए, लचक दिखाने के लिए तैयार नहीं हैं, और वो मेंटली प्रिपेयर हैं कि जो भी उनके साथ किया जाए, भले उनकी जान ही क्यों ना चली जाए, क्योंकि वो बारहा कह चुके हैं कि भले मेरी जान ही क्यों ना चली जाए, मैं मौक़िफ़ से पीछे नहीं हटूंगा। तो इसका मतलब है कि वो इस मौके के ऊपर बिल्कुल मेंटली इस चीज़ के लिए सिर्फ कह नहीं रहे, वो करके भी दिखा सकते हैं कि वो अपने मौक़िफ़ में पीछे नहीं हटेंगे। भले 2 साल की जेल उन्होंने काट ली है तो वो थके नहीं हैं इस जेल से, इस जेल ने उन्हें तोड़ा नहीं है। तो ये तो जी इमरान खान साहब की गुफ्तगू हो गई। अब आगे जो मज़ीद इसमें इंटरेस्टिंग खबरें हैं वो ये कि जो आपकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट है, वहाँ का जो मामला है वो काफ़ी गर्म है। आज मोहसिन अख्तर कियानी साहब को जो काम करने से हटाया गया, उनके नाम रोस्टर में से निकाल दिए गए, तो उस मामले के ऊपर 2-3 जजेस ने उनसे इज़हार यकजहती किया। जस्टिस बाबर सत्तार ने हेयरिंग नहीं की, जस्टिस समन रिफत साहिबा ने हेयरिंग नहीं की मुख्तलिफ केसेस की, सरफराज डोगर साहब ने आज कॉज लिस्ट कैंसिल की हुई थी, न जाने क्यों। और उसके अलावा जो मोहसिन अख्तर कियानी साहब हैं, सिर्फ उन्होंने केसेस की समाअत की, और बाकी जो एडिशनल जजेस हैं उन्होंने केसेस की समाअत की। तो ज़्यादातर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में केसेस की समाअत नहीं हुई। इसके अलावा आज अहम जो वकला तंजीमें हैं, बॉडीज़ हैं, उनके इजलास भी बुलाए गए हैं, उस पर भी बातचीत हो रही है। आज एक तकरीब में जो ये हैं आपकी ईमान मज़ारी साहिबा, उनकी जो गुफ्तगू है वो भी सुनने लायक है। उन्होंने कहा है कि ये तकरीरें वगैरह तो हम बहुत करते रहे हैं, तकरीरों से निकलकर आगे कुछ बढ़कर करने का वक्त है। तो वो आज बहुत सीधी उन्होंने भी बातें की हैं, सीधी सीधी। उन्होंने कहा है, उनका ये इल्ज़ाम था सरफराज डोगर साहब पे कि जो जजेस उधर GHQ से अपॉइंट होकर आते हैं वो समझते हैं कि वो कुछ भी बदमाशी कर लेंगे, कोई भी अपने तरीके से अदालत चलाने की कोशिश करेंगे तो उनको उसका लाइसेंस मिल गया। तो ऐसा नहीं है। और उन्होंने कहा कि हमें भी हमारी यूनिफॉर्म की इज़्ज़त, यानी जो वकला की यूनिफॉर्म है उसकी इज़्ज़त बहाल कराने की ज़रूरत है, और वो ऐसे ही बहाल होगी कि जब हम तकरीरों से निकल कर अब अमली तौर पर कुछ करके दिखाएंगे। और उन्होंने वाज़े तौर पर चैलेंज दे दिया है सरफराज डोगर साहब को कि आपको यहाँ से जाना होगा। इस्लामाबाद हाई कोर्ट आपके लिए नहीं है, इसके दरवाजे आपके लिए बंद हैं, आपको यहाँ से जाना होगा। तो ईमान मज़ारी तो डट गई हैं जी, उन्होंने कह दिया है कि उन्होंने चीफ जस्टिस को छोड़ना नहीं है। जो रिमार्क्स उन्होंने दिए उन्होंने दोहराए कि आप कैसे ये कह सकते हैं कि अगर मैंने पकड़ लिया तो, आप कैसे ये कह सकते हैं, ये कोई बदमाशी है, ये कोई गुंडागर्दी है कि आप इस तरह किसी को बोल देंगे। तो वो तो जनाब भाई बड़ी क्लियर हैं और सीधी सीधी उन्होंने ठक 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 बातें की हैं। वकला तंजीमों को शर्म दिलाने की कोशिश की है, अगर थोड़ी शर्म आ जाए, वैसे तो मुश्किल है लेकिन कोशिश ज़रूर उन्होंने की है। तो ये भी काम अब काफ़ी गर्म हो गया। अगर मज़ीद इनके साथ जो वकला बॉडीज़ हैं वो जुड़ती हैं, मुझे ये लग रहा है कि ये मामला काफ़ी गले पड़ा है जस्टिस सरफराज डोगर साहब के, और उनको इस बात का अंदाज़ा भी है कि ये एक ठीक ठाक बड़ी किस्म की नो बॉल जो है वो उन्होंने कर दी है, जो अब उनसे संभाली नहीं जा रही, और उसको संभालने के चक्कर में मज़ीद वो गलतियां भी कर रहे हैं। तो ये बात भी अपनी जगह दुरुस्त है। ऐसी ही एक नो बॉल जो है वो रज़ी दादा ने भी की, रिजवान रज़ी, जो कि
میں نے آپ کو کافی دفعہ ان کا تعارف کروا چکی، مزید کیا کرواؤں. نون لیگی صحافی ہیں، ان کے کیمپ کے صحافی ہیں، انہی کا بیانیہ پروموٹ کرتے ہیں. اس میں تو چلیں کوئی بات نہیں، اگر آپ کو کوئی جماعت صحیح لگتی ہے آپ اس کا بیانیہ لے کے چلتے بھی ہیں، تو اب اس پہ بھی ہم آپ کو کہہ دیتے ہیں کہ بھی ٹھیک ہے، اگر آپ اس کو سمجھتے ہیں ٹھیک ہے تو ٹھیک ہے. لیکن جس غلاظت کا وہ اظہار کرتے ہیں اپنے ویڈیوز میں اور اپنی ولاگز میں، خاص طور پر خواتین کے لیے جو نازیبہ الفاظ استعمال کرتے ہیں، صوبائی تعصب کی باتیں کرتے ہیں، بے تحاشا ان کی ایسی گفتگو ہے جو کہ بہت ہی کانٹروورشل ہے اور فیک نیوز بھی دیتے ہیں. تو وہ بڑے لاڈلے ہیں مریم نواز صاحبہ کے اور عطا تارڑ صاحب کے اور یہ نون لیگی کیمپ کے. تو جناب ان کے ساتھ جو سندھی والوں کے بارے میں انہوں نے سارے کمنٹس دیے، اس کے اوپر ٹھیک ٹھاک ان کی جو ہے جان آ گئی مشکل میں. اور پھر نوکری گئی، اسٹینڈنگ کمیٹی نے بلا لیا، وہاں پہ پیپلز پارٹی کا ذرا تگڑا ہولڈ ہے، انہوں نے جناب ان کو معافی بھی منگوائی اور اس کے بعد ان کا یوٹیوب چینل بند کرنے کے لیے سفارش بھی بھجوا دی. اب اس کے اوپر یہاں تک تو پہلے جب ان کے ریمارکس آ رہے تھے تو تبھی سب کہنے لگے کہ جی ہاں ٹھیک ہے، یہ ریمارکس نہیں دینے چاہیے تھے وغیرہ. لیکن جب یہاں پر کارروائی شروع ہوئی تو اب پورے جو پی ایم ایل این کے اندر ان کی ایک حمایت یافتہ ونگ ہے وہ ایک دم متحرک ہو گیا. اس میں ان کے جو حامی لائک مائنڈڈ صحافی ہیں وہ بھی، اور جو ان کے خود یعنی سیاستدان ہیں وہ بھی، اور سب سے بڑھ کر آج تو خود مریم نواز صاحبہ بھی میدان میں اتر آئی ہیں اور ان سب نے مل کر رضی دادا کا دفاع شروع کر دیا. اور انہوں نے نہ صرف یہ کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی، یہاں تک تو بہت سے اور صحافی، انڈیپینڈنٹ صحافی بھی کہہ رہے تھے کہ چلو بھی اگر انہوں نے معافی مانگ لی ان ریمارکس پہ تو ٹھیک ہے، اب بات ختم ہونی چاہیے، اور ان کو ایک وارننگ دے کے جو معاملہ ہے اس کو یہ نہیں کرنا چاہیے کہ ان کا یوٹیوب چینل بھی بند کر دیں. تو اظہار رائے کے جو حامی ہیں، آزادی اظہار رائے کے، وہ سب اس بات پہ قائل تھے کہ چلیے ان کو آپ نے نوکری سے نکال دیا، اب جو ان کا یوٹیوب چینل ہے وہ بند نہ کریں. لیکن دوسری طرف یہاں تک تو بات چلیں سمجھ میں آ رہی تھی کہ بھائی ٹھیک ہے، آگے اس سے بات اب بڑھ کر بڑی باریکی اور بڑی تیزی کے ساتھ اور بڑی جس کو کہیں آپ کے ہوشیاری کے ساتھ اس پوری بحث کا رخ جو ہے وہ موڑ دیا گیا ہے صوبائیت کی طرف. پچھلے چند گھنٹوں میں خاص طور پر میں نوٹس کر رہی ہوں کہ ایک دم کچھ اکاؤنٹس ایکٹیو ہوئے ہیں اور انہوں نے جناب ایک ہی لائن پکڑی ہوئی ہے، وہ یہ کہ جناب رضی دادا تو پنجاب کا مقدمہ لڑ رہے تھے، رضی دادا تو پنجاب کی حمایت میں بات کر رہے تھے اور رضی دادا کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا ہے. تو یہ دیکھیے جناب، سندھی اور پنجاب یہ جو پشتون ہیں یہ اس طرح کہتے ہیں، ویسے جو ان کے ساتھ جو مرضی کریں آپ، لیکن انہوں نے آپ کے اوپر کتنی صوبائی تعصب کی چھاپ لگائی ہے کہ جو پنجاب کا مقدمہ لڑ رہا تھا بندہ، اس کے خلاف یہ سارے برسرے پیکار ہو گئے اس کے ساتھ. اب وہ جناب رضی دادا کو مظلوم بنا کر پیش کریں کہ جناب رضی دادا تو کوئی بہت ہی دودھ کا دھلا ہوا اور پنجاب کے حقوق کا جو ہے وہ علمبردار شخص ہے، اور جناب اس کو تو بڑا کوئی جان بوجھ کے صوبائیت کے نظر سے دیکھتے ہوئے اس کے ساتھ بڑا نشانہ بنایا جا رہا ہے، اس کو وکٹمائز کیا جا رہا ہے. تو اب سارے یہ جو نون لیگی اکاؤنٹس ہیں وہ ایکٹیو ہوئے ہیں، اس میں فل صوبائیت کارڈ، پنجاب جاگ، پنجابی جاگ والا نعرہ لگا کر کود پڑے ہیں. اور ان کے درمیان اب گفتگو اس بات پہ نہیں ہو رہی کہ جی اس کے ریمارکس واقعی غلط تھے، نہیں دینے چاہیے تھے، بلکہ اس بات پہ ہو رہی ہے کہ جناب ان کے ریمارکس تو ٹھیک ہیں اس لیے کہ جناب پنجاب ہمیشہ قربانیاں دیتا ہے اور سندھی جو ہیں وہ ہمیشہ روتے ہیں اور بلوچی روتے ہیں اور پختونخوا والے روتے ہیں، وہ نقصان بھی پہنچاتے ہیں، ان کو کوئی کچھ نہیں کہتا. جو فلاں ہیں وہ پاکستان کے خلاف بات کرتے ہیں، انہیں کوئی نہیں پکڑتا. جو فلاں صحافی ہیں وہ تو پاکستان کی مخالف بات کرتے ہیں، انہیں کوئی نہیں پکڑتا. رضی دادا نے پنجاب کا مقدمہ لڑا تو اسے جناب آپ نے سزا سنا دی. تو اب اس کو بڑے طریقے کے ساتھ جو ہے وہ ایک صوبائی مہم کی طرح بدلنے کی کوشش، ناکام کوشش کی جا رہی ہے. بات یہ ہے کہ لوگ اب بڑے سمجھدار ہیں. صوبائیت چاہے پنجاب کی ہو، سندھ کی ہو، کسی بھی حوالے سے اگر آپ صوبائیت کا کارڈ کھیلتے ہیں تو وہ غلط ہے. جہاں آپ کی محکوم قومیں ہیں، جو آپ کے محکوم پاکستانی ہیں، چاہے وہ کسی بھی صوبے کے اندر ہوں، پنجاب میں بھی ظلم ہو رہا ہے، بلوچستان میں بھی لوگوں کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے، سندھ میں بھی ہوتی ہے، خیبر پختونخوا کے بھی لوگ بیچارے بڑی قربانیاں دے چکے ہیں. اور ایسا نہیں کہ پنجاب میں نہیں ہوا، پنجاب میں بھی بہت قربانیاں دی ہیں اور بڑی ان کے ساتھ بھی زیادتیاں ہوئی ہیں. لیکن اس کا تعلق اس بات سے نہیں ہے کہ کون کے صوبے سے ہے یا کیا نہیں ہے. اور اس ایک ایسے شخص کو جس کے منہ سے صرف غلاظت ٹپکتی ہے، صرف اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے اب آپ بیچ میں ساری صوبائی جو قومیتیں ہیں ان کو آپس میں لڑوانے کے پیچھے چل پڑے ہیں تاکہ کسی طرح اس کو ڈیفینڈ کر سکیں کہ جی وہ ٹھیک تھا. تو یہ ایک بہت ہی قابل مذمت بات ہے. یہ بات ٹھیک ہے کہ ہم بھی پہلے کہہ رہے تھے کہ بھئی جو انہوں نے کیا ہے، آپ نے معافی بھی منگوا لی ہے، چینل سے ہٹوا دیا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن یوٹیوب چینل جو ہے اگر وہ چلا رہے ہیں تو اچھا ایک چلتا رہے، لوگوں کو ان کی اصلیت کا تو پتہ چلے کہ نون لیگی کے فیورٹ لوگ کیسے ہیں. یہ غلاظت بکنے والے یہ مریم نواز کے فیورٹ ہیں تو ذرا پتہ تو چلے.
تو وہ جو پوتی صاحبہ ہیں وہ اپنے دادا جان کو بچانے کے لیے میدان میں باقاعدہ انہوں نے پریس ریلیز جاری کیا جی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ کہ میں تو چاہتی ہوں ان کا چینل چلے تاکہ پتہ لگے کہ یہ جو ان کے اندر کی سوچ ہے وہ کس قسم کی ہے اور ان کو کیا گند پسند ہے. تو میں تو چاہتی ہوں چلے. ویسے بھی آزادی اظہار رائے پہ پابندی ہوگی تو کل یہی بات یہ ہمارے بارے میں کہیں گے کہ جی ان کی بھی کسی بہانے بند کر دو, ویسے ہی تلے بیٹھے ہیں کسی بھی وقت کر بھی دیں گے. تو کہنے کا میرا مقصد یہ ہے کہ یہاں تک تو بات ٹھیک ہے, لیکن اگر آپ اس کی اوٹ میں, اس کی آڑ میں اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپس میں جو آپ کے مختلف صوبوں سے تعلق رکھنے والے لوگ ہیں ان کو آمنے سامنے کر دیں اور ایک صوبائیت کا کارڈ جو ہے وہ چلا کے اپنی مقبولیت بھی حاصل کریں گے جی نون لیگ کو پنجاب کی بڑی فکر ہے تو یہ جی بڑی پنجاب میں سرگرم پارٹی ہے, تو یہ والا کارڈ اب چلنا نہیں ہے. نون لیگ کو پنجاب میں 2024 میں بے تحاشا بری اور عبرتناک شکست ہوئی. گھر کی ساری ان کی سیٹیں یہ ہارے, لاہور میں 12 سیٹیں یہ ہارے ہیں اور ان کے اپنے والد محترم یاسمین راشد سے ہارے, یہ خود مہر شرافت سے ہاری, حمزہ شہباز جو ہیں وہ عالیہ حمزہ سے ہارے. تو یہ سارے ہارے ہوئے لوگ ہیں. تو آپ کو پنجاب مسترد کر چکا ہے, پہلے ہی کر چکا ہے. تو آپ اس طرح کے نعروں سے اگر اپنی جو بچی کھچی سیاست ہے اس کو کوئی تھوڑا سا ریوائیو کرنا چاہتے ہیں تو اس میں تو ان کو کوئی کامیابی ہوگی نہیں. البتہ یہ میں پھر کہوں گی کہ رضی دادا صاحب کا چینل چلنے دیں کیونکہ ہم دکھانا چاہتے ہیں لوگوں کو کہ مریم نواز کی پسند کیسی ہے. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں, اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.